السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ٹو آور چینل دادا کریشن۔ بات کریں گے مشتاق علی ٹرافی کی۔ کل جموں اینڈ کشمیر اور تریپورہ کے بیچ ایک مقابلہ کھیلا گیا جس میں کشمیر سے مشتبہ یوسف نے ایک ریکارڈ قائم کر دیا۔ مشتبہ یوسف نے 4 اوور ڈالے، 2 میڈن کیے، 8 رن دے کر 1 وکٹ حاصل کیا۔ مشتبہ یوسف نے پہلے اوور میں 6 رن خرچ کیے اور دوسرا اور تیسرا اوور دونوں میڈن کیے اور چوتھے اوور میں 2 رن دے کر 1 وکٹ حاصل کیا۔ مشتبہ یوسف کی اس گیند بازی کی وجہ سے جموں کشمیر کی ٹیم نے مشتاق علی ٹرافی میں ایک شاندار جیت درج کی۔ مشتبہ یوسف جموں کشمیر کے پہلے گیند باز بنے جس نے بیک ٹو بیک 2 میڈن اوورز کی۔ آخر پر جموں کشمیر نے تریپورہ کو 7 وکٹ ہرا دیا اور ایک بہترین جیت حاصل کی۔